إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله جل شأنه في كتابه المجيد حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون قابل احترام حاضرین جمعہ معزز خواتین ملت تمام تعریفیں ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہم پر اپنی تمام نعمتیں مکمل فرمائیں بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام اللہ کی رحمتوں برکتوں کے حصول کا ایک بہترین ذریعہ ہے صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا معزز حاضرین اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں پر بے شمار نعمتیں نازل فرمائیں ان نعمتوں میں سب سے عظیم نعمت سب سے بڑی نعمت جس نعمت کا کوئی بدیل نہیں ہے جس نعمت کا کوئی ثانی نہیں ہے وہ اللہ تعالیٰ نے جو نعمت ہمیں عطا کی وقت کی نعمت ہے اللہ نے جو ہمیں زندگی عطا کی جو وقت ہمیں عطا کیا یہ دنیا کی سب سے بڑی دولت ہے دوسری نعمتوں کے چھوٹ جانے پر ہو سکتا ہے کہ انسان کسی اور راستے سے اس کے حاصل کرنے کی کوشش کر لے اور اسے ہو سکتا ہے کچھ کامیابی بھی مل جائے لیکن وقت ایک ایسی چیز ہے کہ جس کے چلے جانے کے بعد کبھی کوئی اس کے واپس لانے کی طاقت نہیں رکھتا انسان کی زندگی کو دیکھیں تو در حقیقت انسان کی زندگی
وقت کا مجموعہ ہے، وقت کو جمع کر کے ایک زندگی بنائی جاتی ہے۔ جتنا جتنا وقت زندگی سے نکلتا جائے اس کی اتنی زندگی ختم ہوتے جاتی ہے۔ گویا وقت زندگی ہے اور زندگی اللہ تعالیٰ کی سب سے بڑی نعمت ہے۔ یہ وقت ایک ایسی چیز ہے کہ جس کو دوبارہ لوٹایا نہیں جا سکتا، جو بار بار نہیں آتا ہے، جس کو نہ خریدا جا سکتا ہے نہ جس کو کسی اور کو ہبے میں دیا جا سکتا ہے، نہ اس کا استبدال ممکن ہے، نہ وقت کو مؤخر کیا جا سکتا ہے، نہ وقت کو وقت سے پہلے حاصل کیا جا سکتا ہے۔ غرض یہ کہ وقت ایک ایسی چیز ہے جو اللہ تعالیٰ نے رکھ دی، جو بس گزرتی چلی جائے۔ کامیاب وہ ہے جو اپنے وقت کی قدر کر لے، اللہ کی سب سے عظیم اس نعمت کو سمجھ لے اور اس کا صحیح استعمال کر لے۔ معزز حاضرین، وقت کے تعلق سے سلف صالحین کے بے شمار اقوال ہیں، بلکہ ان کی زندگی کو آپ دیکھیں، انبیاء کرام سے لے کر کے صحابہ، تابعین، تبع تابعین، ان لوگوں نے وقت کی اہمیت کو جو سمجھا، ان کی زندگی کی ہر گھڑی، ان کی زندگی کا ہر منٹ، ان کی زندگی کا ہر سیکنڈ ان کے لیے یقیناً نفع بخش تھا۔ انہوں نے اپنے اوقات ضائع نہیں کیے۔ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہا کرتے تھے، انی لأکرہ ان اجد احدکم سبہللا، ای فارغا، لا فی عمل الدنیا ولا فی عمل الآخرہ، کہ مجھے یہ بات بڑی تکلیف دے گزرتی ہے کہ میں تم میں سے کسی آدمی کو بیکار وقت گزارتے ہوئے دیکھوں، ایسا وقت گزارتے ہوئے کہ جس میں نہ اس کی دنیا کا کوئی فائدہ ہے نہ آخرت کا کوئی فائدہ ہے۔ انسان کو چاہیے کہ اپنی ہر گھڑی، اپنا ہر وقت، اپنا ہر پل یا تو دنیا کے فائدے میں لگائے یا آخرت کے فائدے میں لگائے، ورنہ وہ ایک ایسی عظیم نعمت کو ضائع کر رہا ہے جس پر سوائے حسرت، افسوس اور ندامت کے کچھ نہیں کر پائے گا۔ عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ کہا کرتے تھے، ان اللیل والنہار یعملان فیک، ان اللیل والنہار یعملان فیک فعمل فیہما، دیکھو یہ دن اور رات جو مسلسل آ جا رہے ہیں یہ تمہاری زندگی کو ختم کر رہے ہیں۔ وہ اپنے کام پہ لگے ہیں، غنیمت جانو اپنے وقت کو اور اس دن و رات کا صحیح استعمال کر لو اور کچھ عمل کر لو۔ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہا کرتے تھے، ما ندمت علی شیء ندمی علی یوم غربت شمسہ ونقص فیہ اجلی ولم یزد فیہ عملی، کہ مجھے سب سے زیادہ افسوس، سب سے زیادہ مجھے افسوس اس بات پر ہوا کرتا تھا، سب سے زیادہ افسوس مجھے اسی بات پر ہوا کرتا تھا کہ اگر میرا کوئی دن ایسے ہی نکل جائے، شام ہو جائے، میری زندگی کا ایک دن میرے زندگی سے ختم ہو جائے اور میں نے اپنے عمل میں کوئی اضافہ نہ کیا ہو تو جتنا افسوس مجھے اس دن پر ہوتا اتنا افسوس کسی اور دن پہ مجھے نہیں ہوا کرتا تھا۔ معزز حاضرین، وقت حقیقت میں زندگی ہے۔ اپنے اوقات کو بیکار ضائع کر دینا بغیر کسی وجہ کے، نہ دنیا کا کوئی فائدہ ہے نہ آخرت کا کوئی فائدہ ہے۔ اپنے اوقات کو ایسے ہی ضائع کرنا، یاد رکھیں قیامت کا دن ہوگا، اپنی زندگی کی گھڑی گھڑی، پل پل کو یاد کریں گے، افسوس کریں گے، ندامت ہوگی، لیکن نہ افسوس کا وقت ہوگا نہ ندامت کا وقت ہوگا، سب ہاتھ سے نکل چکا ہوگا، جو کیا ہے وہ سامنے ہوگا۔ جتنے اوقات ضائع کیے
اس پر جتنا افسوس کریں گے افسوس سے تکلیف اور بڑھے گی، اللہ کے ہاں حساب و کتاب میں سختی ہوگی۔ تو معزز حاضرین، آپ کی زندگی سے اگر آپ کا مال و متاع چھن جائے، آپ کی زندگی سے اگر آپ کی صحت پہ کوئی فرق پڑ جائے، یا آپ کی زندگی کی کوئی اور نعمت آپ سے چھوٹ جائے، وہ اتنی زیادہ فکر مند نہیں ہے جتنا فکر کی بات یہ ہے کہ آپ کی زندگی سے آپ کا وقت بغیر کسی دینی دنیاوی فائدے کے، دنیاوی اخروی فائدے کے ایسے ہی نکل جائے۔ معزز حاضرین، اپنے وقت کو غنیمت سمجھیں، اپنے وقت کو غنیمت سمجھیں۔ یہی وجہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں مختلف آیتوں میں وقت کی قسم کھائی، کبھی کہا والفجر صبح کے وقت کی قسم، کبھی کہا والعصر شام کے وقت کی قسم، کبھی کہا والضحا چاشت کے وقت کی قسم، کبھی کہا واللیل رات کے وقت کی قسم، کبھی کہا والنہار دن کے وقت کی قسم۔ اللہ تعالیٰ نے بارہا مختلف آیات میں وقت کی قسم کھائی، وقت کی اہمیت کو بتانے کے لیے، وقت کی اہمیت کو گرداننے کے لیے کہ جو نعمت تمہیں ملی ہے، وقت کی نعمت یہ سب سے عظیم نعمت ہے۔ اور سورہ عصر میں تو اللہ تعالیٰ نے زمانے کی وقت کی قسم کھاتے ہوئے کہا کہ ان الانسان لفی خسر، بے شک انسان بڑے خسارے میں ہے، بڑے گھاٹے میں ہے۔ معزز حاضرین، مفسرین لکھتے ہیں کہ جو آدمی وقت کی اہمیت کو نہ جانے، وقت کا صحیح استعمال نہ کرے، وقت سے اپنی دنیا یا آخرت کے لیے کوئی فائدہ نہ اٹھائے، ان الانسان لفی خسر، یاد رکھے ایسے تمام کے تمام انسان بڑے گھاٹے میں ہیں، بڑے گھاٹے میں ہیں۔ تو معزز حاضرین، اپنے وقت کی قدر جانیں، اپنے وقت کی قدر کرنے کی کوشش کریں، یا تو دنیا کا فائدہ ہو یا آخرت کا فائدہ ہو، اس میں آپ کا وقت گزرے، اس کے علاوہ بیکار کے اوقات گزارنا یاد رکھیں اپنی زندگی کو برباد کرنے کے برابر ہے۔ معزز حاضرین، میں کچھ ایسے اسباب کا آپ کے سامنے تذکرہ کروں گا کہ جس کی وجہ سے عام طور پر لوگ اپنے وقت کو ضائع کر دیتے ہیں، ان کا وقت ان کے ہاتھوں سے نکل جاتا ہے۔ مختلف اسباب ہیں، اس میں سے ایک سبب غفلت۔ انسان اتنا مغفل ہو، بے وقوف قسم کا ہو کہ اس کو اپنے وقت کی قدر ہی نہیں ہے، وقت کی اہمیت کو جانتا ہی نہیں ہے، غفلت کا شکار ہے۔ تو معزز حاضرین، غفلت ایک سب سے بڑا سبب ہے جس کی وجہ سے انسان اپنے وقت کو ضائع کر دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون، کہ لوگوں کے لیے حساب و کتاب کا وقت قریب سے قریب ہوتے جا رہا ہے، حساب و کتاب قریب ہوتے جا رہا ہے، اور لوگوں کی حالت کیا ہے؟ وهم في غفلة معرضون، غفلت کا شکار ہیں، عقل مندی نہیں ہے ان کے اندر، بے وقوفی کا شکار ہیں۔ معرضون، اللہ کی آیات سے، وقت کی نعمت سے، وقت کو غنیمت جاننے سے، اللہ کی طرف سے بھیجی گئی شریعت کو قبول کرنے سے، اس پر عمل کرنے سے، یعنی مختلف وہ چیزیں جو اس کی زندگی کو نفع بخش ہو سکتی ہیں، ان تمام چیزوں سے وہ غافل ہیں۔ بلکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں، اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ایک بہت بڑی بات کہی ہے۔ اللہ نے بہت سے لوگوں کو جنت کے لیے پیدا کیا، اللہ نے بہت سے لوگوں کو جہنم کے لیے پیدا کیا۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِّنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ، ہم نے بہت سے جن و انس کو جہنم کے لیے پیدا کیا ہے۔ لَهُمْ قُلُوبٌ لَا يَفْقَهُونَ بِهَا، ان کے دل تو ہیں لیکن دل سے وہ سمجھنے کا کام نہیں لیتے۔ وَلَهُمْ أَعْيُنٌ لَا يُبْصِرُونَ بِهَا، ان کی آنکھیں ضرور ہیں، آنکھوں سے وہ دیکھتے نہیں ہیں۔ وَلَهُمْ آذَانٌ، ان کے کان ضرور ہیں، لا يسمعون بها، وہ اپنے کانوں سے سننے کا کام نہیں لیتے۔ اولئك كالانعام، اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وہ جانوروں کی طرح ہیں، بل هم اضل، بلکہ وہ اس سے زیادہ گمراہ ہیں۔ پھر اللہ نے آخر میں آیت ختم کرتے ہوئے کہا اولئك هم الغافلون، در حقیقت یہی لوگ غفلت کا شکار ہیں، در حقیقت یہی لوگ غفلت کا شکار ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ان کی غلطیوں کو گناتے ہوئے سب سے پہلے تو یہ ذکر کیا کہ اللہ نے ان کو جہنم کے لیے پیدا کیا، اللہ نے جتنی نعمتیں ان کو دی ہیں وہ تمام نعمتیں ان کے لیے بیکار ہیں، دل سے سمجھتے نہیں ہیں،
آنکھوں سے دیکھتے نہیں ہیں، کانوں سے سنتے نہیں ہیں، بلکہ دوسری آیات میں اللہ نے مختلف نعمتوں کا تذکرہ کرتے ہوئے کہا کہ اپنی نعمتوں کا صحیح استعمال نہیں کرتے ہیں۔ اللہ نے پہلے تو ان کو جانور سے تشبیہ دی، جانور سے زیادہ گمراہ کہا، اور اللہ نے سب سے آخری جو بات کہی، کہا اولئک هم الغافلون، حقیقت میں یہی لوگ غفلت کا شکار ہیں، یہی غافل ہیں۔ تو معزز حاضرین، غفلت بڑی بری بلا ہے۔ انسان کو چالاک ہونا چاہیے، سمجھدار ہونا چاہیے، اپنے لیے کیا نفع بخش ہے، کیا نقصان دہ ہے، اس کی پورے اسے فکر ہونی چاہیے۔ یقیناً ہمیں فکر ضرور ہے، لیکن بڑے افسوس کے ساتھ ہم اپنی دنیا کی فکر کرتے ہیں، دنیا کے نفع کے پیچھے پڑے ہیں، دنیا کے فائدے کے پیچھے پڑے ہیں، دنیا کے نقصان سے بچنے کی پوری ہم احتیاط کرتے ہیں، پورے ہم جتن کرتے ہیں، لیکن در حقیقت جس مقصد کی خاطر اللہ نے ہمیں پیدا کیا اس طرف ہمارے ذہن کام نہیں کرتے، ہمارے اعضاء کام نہیں کرتے، غفلت کا شکار ہیں۔ معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ نے انہی دنیا داروں کے تعلق سے کہا یعلمون ظاہرا من الحیات الدنیا وہم عن الاخرت ہم غافلون، کہ یہ دنیا تو جانتے ضرور ہیں، دنیا کا علم ان کو ضرور ہے، دنیا کی بڑی بڑی باتیں کریں گے، اپنی چالاکیاں ضرور دکھائیں گے۔ یعلمون ظاہرا من الحیات الدنیا، دنیاوی زندگی کے ظاہری چیزوں کا علم انہیں ضرور ہے، وہم عن الاخرت ہم غافلون، آخرت سے غفلت کا شکار ہیں، انہیں نہیں پتا کہ یہ کام کریں گے تو اس کا اللہ کو کیا جواب دینا پڑے گا، یہ بات کہیں گے اللہ کو اس کا جواب دینا پڑے گا، یہ وقت ضائع ہوگا، اس وقت کا اللہ تعالی ہم سے سوال پوچھے گا، غفلت کا شکار ہیں۔ اور بڑے افسوس کے ساتھ، بڑے افسوس کے ساتھ ہم میں سے جتنے لوگ ہیں، الا من رحم اللہ، عمر کے چاہے جس مرحلے میں کیوں نہ ہو، اپنی زندگی کا ایک بڑا حصہ غفلت میں گزار دیتے ہیں، غفلت میں لگا دیتے ہیں۔ معزز حاضرین، غفلت سے پرہیز کریں، نادانی سے پرہیز کریں، بے وقوفی سے پرہیز کریں، اپنے آپ کو چالاک بنائے رکھیں آخرت کے معاملے میں، اپنے وقت کے عظیم نعمت کے معاملے میں، اپنے آپ کو، اپنی زندگی کو جو کہ وقت کا ایک مجموعہ ہے، اس کو صحیح انداز سے لگانے کی کوشش کریں تو حقیقت میں غفلت سے انسان نکل سکتا ہے، ورنہ غفلت کا شکار ہو جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ نے سب سے بدترین مخلوق غفلت والوں کو قرار دیا ہے۔ اور معزز حاضرین، غفلت کے بعد ایک اور سبب جس کی وجہ سے عام طور پر ہم اپنے اوقات کو ضائع کرتے ہیں، اپنی زندگی ضائع کر لیتے ہیں، الکسل، سستی، کاہلی۔ انسان دل میں سوچ لے بہت کچھ، اس کا بدن اس کا ساتھ نہ دے، اٹھ کر کے وہ حرکت نہ کرے، اپنے کام کے لیے آگے نہ بڑھے، کاہلی بڑی بری چیز ہے، کاہلی بڑی بری چیز ہے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام اپنی زندگی میں جن چیزوں سے اللہ تعالیٰ کی پناہ طلب کیا کرتے تھے، جن چیزوں سے اللہ تعالیٰ کی پناہ مانگا کرتے تھے، ان میں سے ایک کسل، کاہلی، سستی۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام اس سے پناہ مانگتے تھے، اللہم انی اعوذ بک من الکسل، اے اللہ تعالیٰ میں تجھ سے سستی سے پناہ طلب کرتا ہوں، کاہلی سے پناہ چاہتا ہوں۔ معزز حاضرین، اپنی زندگیوں پہ غور کریں، اپنے اعمال پہ غور کریں، چاہے دنیا کی کامیابی کے مسائل ہوں، چاہے آخرت میں ثواب پانے والے اللہ کو راضی کرنے والے اعمال ہوں، کتنے ایسے اعمال ہوں گے جو ہم نے اپنے ہاتھوں سے ضائع کیے، دلوں میں ارادہ ضرور رہا، نیت بڑی اچھی رہی، لیکن سستی نے، اس کاہلی نے ایسی دراڑ پیدا کر دی، ایسی رکاوٹ پیدا کر دی کہ ہم چاہتے ہوئے بھی نیکیوں کو نہ کر پائے، چاہتے ہوئے بھی ترقی نہ کر پائے۔ چاہے دنیا کے بزنس کو آپ لے لیں، چاہے دنیا میں تجارتوں کو آپ لے لیں، پڑھائی کو آپ لے لیں، یا جس چیز کو آپ لے لیں، سستی کی وجہ سے ہم نے اپنی پڑھائیاں ضائع کر لیں۔ امت مسلمہ کے نوجوانوں پر نظر ڈالیں، امت مسلمہ کے بچوں پہ نظر ڈالیں، تعلیم میں سستی، تعلیم میں کاہلی، کتنا بڑا نقصان اس کا مسلمانوں کو اس دنیا میں اٹھانا پڑ رہا ہے یا اٹھانا پڑے گا، اس کی بہت سی مثالیں ہمیں ملیں گی، بہت سی مثالیں ہمیں ملیں گی۔ اپنی عمر ضائع کر دی، اپنا وقت ضائع کر دیا، طالب علمی کی جو عمر ہوتی ہے اس کو ایسے ہی سستی میں گزار دیا، ہم نے اپنی دنیا برباد کر لی۔
ویسے ہی بہت سی ایسی مثالیں بھی ہمیں ملیں گی کہ ہم نے نیکیوں کے کام جوڑی آسانی سے ہم کر پاتے تھے، ہمیں توفیق بھی ہو سکتی تھی، وقت بھی ہمارے پاس تھا، سہولت بھی ہمارے پاس تھی، لیکن اسی سستی اور کاہلی نے ہمیں بہت سی نیکیوں سے، بہت سے اللہ کو راضی کرنے والے کاموں سے محروم کر دیا۔ تو معزز حاضرین، کاہلی سے، سستی سے اللہ تعالیٰ کی پناہ طلب کرنی چاہیے، کاہلی اور سستی سے اللہ تعالیٰ کی پناہ طلب کرنی چاہیے۔ اور اسی طریقے سے اپنے وقت کو ضائع کرنے کے جو مختلف اسباب ہیں، اس میں سے ایک سبب عشوائیت ہے۔ عشوائیت مطلب انسان بے پرواہ قسم کا ہے، جو دل میں آئے کرنے لگے، کبھی یہ اس نے کیا، کبھی وہ اس نے کیا، کبھی وہ اس نے کیا، کسی ایک کام پہ نہ جمے، کوئی ایک اس کا ٹارگٹ نہ ہو، کسی ایک چیز پہ وہ پورے صبر سے قائم نہ رہے، عشوائیت کا شکار ہو، عشوائیت کا شکار ہو، بے چینی کا شکار ہو، کسی ایک چیز پہ جم کے وہ نہ رہ سکے، اس نے بھی بہت نقصان پہنچایا ہے، اس نے بہت نقصان پہنچایا ہے۔ کسی ایک کام پہ بندہ لگتا ہے، کسی ایک کام کی طرف بندہ لگتا ہے، اچانک وہاں چلتے چلتے کوئی اور اچھی چیز لگتی ہے، اسے چھوڑ کے وہاں پہ چلا جائے، اسے چھوڑ کے ادھر کود جائے۔ چاہے بزنس کی بات لے لیں، چاہے پڑھائی کی بات لے لیں، چاہے نیکیوں کے کاموں کی بات لے لیں، چاہے کتابوں کے مطالعے کی بات لے لیں، چاہے حفظ قرآن کی بات لے لیں، چاہے جتنی زندگی کی مثالیں آپ اپنے طور پہ سوچ کر دیکھیں، عشوائیت نے، بے ترتیبی نے، بے تنظیمی نے، اور اپنے آپ کو صحیح طور پر آرگنائز نہ کرنے کی وجہ سے ہم نے اپنے بڑے اوقات ضائع کر دیے، ہم نے اپنی عمریں ضائع کر دیں۔ معزز حاضرین، پلاننگ سے کام ہونا چاہیے، مکمل پلاننگ کے ساتھ کام ہو، ٹارگٹ رکھ کے کام کیا جائے، ٹارگٹ کو پہنچنے کی پوری کوشش کی جائے، اس ٹارگٹ تک پہنچنے تک ادھر ادھر کی چیزوں میں انسان نہ بھٹکے، تبھی جا کے وہ کامیاب ہو سکتا ہے۔ جس انسان کا ٹارگٹ اللہ کی رضا مندی ہو، جس انسان کا ہدف اللہ تعالیٰ نے جو قیوم قیامہ رکھا ہے، آخرت کا دن رکھا ہے، وہ اپنا ٹارگٹ رکھے، جو اپنا ٹارگٹ جنت رکھے، جہنم سے نجات رکھے، اور وہ ٹارگٹ اس کے ذہن پہ ہمیشہ سوار رہے، تو سلف صالحین کہا کرتے تھے کہ جو آدمی جنت کی حقیقت کو جان لے، وہ کبھی جنت کے حصول کو چھوڑ کر سو نہیں سکتا، اور جو آدمی جہنم کی ہولناکی کو جان لے، جہنم سے غفرت برت کے کبھی وہ سو نہیں سکتا، مسلسل کوشش کرتا رہے گا، مسلسل لگا رہے گا کہ جنت اسے مل جائے، جہنم سے اسے نجات مل جائے۔ معزز حاضرین، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک عام سی تعلیم دی، فرمایا احرص علی ما ینفعک واستعن باللہ ولا تعجز، کہ دیکھو جب تمہیں پتا چلے کہ یہ چیز تمہارے لیے نفع بخش ہے، یہ چیز تمہارے لیے نفع بخش ہے، احرص علی ما ینفعک، اسے حاصل کرنے کی کوشش کرو، چاہے تمہارے دنیا کے فائدے کی ہو حلال طریقے سے، آخرت کے فائدے کی ہو، اسے حاصل کرنے کی کوشش کرو، اور اللہ کی مدد مانگو، اللہ سے مدد طلب کرو، اور کبھی عاجزی کا شکار نہ ہو جاؤ، عاجزی کا شکار نہ ہو جاؤ۔ عاجزی مختلف طریقے سے آتی ہے، عاجزی کا ایک راستہ یہ بھی ہے کہ آپ نے ایک ہدف مقرر کیا، آپ نے ایک ٹارگٹ اپنی زندگی میں رکھا، چلتے چلتے کوئی اور چیز آپ کی نظر میں آ جائے، کوئی اور آپ کے کان میں کوئی بات ڈال دے، کوئی اور مشورہ آپ کے ذہن میں آ جائے، اب فوری طور پر اس کو چھوڑ کر کے کسی اور طرف چلے جائیں، اس کو چھوڑ کر کے کسی اور فکر میں آپ لگ جائیں، نہ اس میں کامیاب ہوں گے نہ اس میں کامیاب ہوں گے۔ معزز حاضرین، اسی وجہ سے علماء کرام نے لکھا ہے کہ مثال کے طور پر آپ عصر کی نماز پڑھنے کے لیے ٹہرے ہوں، عصر کی نماز آپ نے تکبیر تحریمہ آپ نے شروع کر دی ہو، نماز کے دوسری رکعت میں آپ کو یاد آئے کہ آپ نے ظہر کی نماز نہیں پڑھی ہے، تو آپ اپنی نیت نہیں بدل سکتے۔ اگر آپ نے اپنی نیت بدل لی، آپ کی عصر بھی گئی، ظہر بھی گئی، آپ کو دوبارہ پڑھنا پڑے گا، یعنی شروع سے آخر تک آپ کی نیت فرض نماز میں ساتھ ہونی چاہیے۔ اسی اعتبار سے آپ دیکھیں کہ جب کوئی آپ کا ٹارگٹ ہو، آپ شروع سے آخر تک اس کو لے کے چلیں گے، تبھی کامیاب ہو پائیں گے۔ اسی وجہ سے سلف صالحین کی زندگیوں کو دیکھیں، انبیاء کرام کی زندگیوں کو دیکھیں، انسان ہونے کے ناطے کبھی غفلت کا شکار ہو جاتے تو فوری توبہ کرتے، فوری احساس ہوتا، اپنے آپ کو سنبھال لیتے، اپنے آپ کو سدھار لیتے، پلٹ کے واپس آ جاتے، اور اللہ تعالیٰ بار بار جو کہتا ہے پلٹ کے واپس آ جاؤ، لعلہم یرجعون، اللہ آزماتا ہے، شاید کہ لوٹ کے آ جائیں۔ تو معزز حاضرین، اپنی طبیعتوں سے، اپنی زندگیوں سے اس عشوائیت کو نکالیں،
انارگنائز طریقے سے زندگیوں کو گزارنا یا زندگیوں کو برباد کر دیتا ہے. ایک ٹارگیٹڈ لائف ہونی چاہیے، ایک ہدف کے ساتھ زندگی گزارنی چاہیے، تبھی جا کر کے زندگی کا صحیح معنوں میں فائدہ اٹھایا جا سکتا ہے. یہ عام اسباب ہیں جس کی وجہ سے ہم اپنی زندگیوں میں کامیاب نہیں ہوتے، ہمارے اوقات ضائع ہو جاتے ہیں، ہماری عمریں ضائع ہو جاتی ہیں. آپ میں سے کئی کے ساتھ ہوا ہوگا کہ کوئی تجارت شروع کی، کچھ دیر چلے، کوئی اور اچھا لگا، تجارت کو چھوڑ کے ادھر چلے گئے، صبر نہیں کر پائے، آگے نہیں بڑھ پائے، نہ اس میں کامیاب ہوئے نہ اس میں کامیاب ہوئے. یا کوئی کتاب آپ نے پڑھنی شروع کی، کوئی دعا آپ نے یاد کرنی شروع کی، کوئی سورہ آپ نے یاد کرنا شروع کیا، کچھ یاد کرے تھے، کچھ کتاب کا حصہ پڑھے تھے، کسی اور کتاب پہ نظر پڑی، اس کو چھوڑ دیا، اس کتاب کو اٹھا لیا، اس سورے کو چھوڑ دیا، وہ سورہ یاد کرنے لگے، یہ ذکر چھوڑ دیا، وہ ذکر کرنے لگے. شیطان ایسے ہی برباد کرتا ہے، شیطان ایسے ہی گمراہ کرتا ہے. تو معزز حاضرین، اپنی زندگیوں سے عشوائیت کو نکالیں گے، زندگیوں کی حفاظت ہوگی. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی زندگی کی، اپنے اوقات کی حفاظت کرنے اور اس کا صحیح معنی میں استعمال کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. معزز حاضرین، ایک اور بڑی وجہ یا ایک اور بڑا سبب جس کی وجہ سے ہم اپنی زندگیوں کو ضائع کر لیتے ہیں، عمر کو ضائع کر لیتے ہیں، وہ یہ ہے کہ غیر اہم چیزوں میں اپنا وقت لگا کر کے اپنے آپ کو، اپنی زندگی کو برباد کر لینا، بیکار کی چیزوں میں جس کا آپ کی زندگی سے کوئی تعلق نہیں ہے، نہ آپ کی دنیا اس سے بنتی ہے، نہ آپ کی آخرت اس سے بنے گی، آپ نے اپنے آپ کو اس میں مشغول کر لیا بیکار کی چیزوں میں. یہ ایک بہت بڑا مسئلہ ہے جس میں اپنی عمر کا ایک بڑا حصہ ہم ضائع کر دیتے ہیں. غور کرنے کی بات ہے، غور کرنے کا مقام ہے، ہر کوئی اپنی زندگی پر ذرا غور کر لے، یا کم از کم کسی دن رات سوتے وقت اس کا محاسبہ کر لے کہ آج جو میں نے اپنا وقت گزارا، صبح سے لے کر ناشتے تک، ناشتے کے بعد سے لے کر دوپہر تک، پھر ظہر سے لے کر عصر تک، عصر سے مغرب تک، مغرب سے عشاء تک، اور آپ بستر پہ لیٹے ہیں، میں نے اپنا وقت کہاں پہ صرف کیا، میں نے اپنا وقت کہاں پہ لگایا؟ تو یقیناً وقت کا ایک بڑا حصہ ایسا ملے گا کہ جس حصے میں آپ نے اپنے آپ کو کسی ایسی چیز سے مشغول کر لیا ہوگا جو بیکار کی چیز ہے، جس کا آپ کی زندگی سے کوئی تعلق نہیں ہے، آپ کی زندگی سے جس کا کوئی تعلق نہیں ہے، نہ آپ کی دنیا اس میں بنتی سنورتی ہے، نہ آپ کا آخرت میں اس میں کوئی فائدہ ہے، نہ اللہ اس سے خوش ہوتا ہے، اور نہ ہی اہل و عیال کو کوئی اس سے فائدہ پہنچتا ہے. ایسے بے شمار اوقات ہیں، بے شمار کام ہیں، بے شمار باتیں ہیں، بے شمار مصروفیتیں ہیں، جس کو ہم مصروفیت سمجھ کر اپنے اوقات کو ضائع کرتے ہیں. اگر اپنی زندگی کی حقیقت کو سمجھنا ہے تو دیکھیں، وہ چیز جس سے آپ کی یا تو دنیا بنے یا آخرت بنے، یا تو گھر والوں کا آپ کا کوئی فائدہ ہو، یا اللہ کو راضی کرنے والی کوئی بات ہو، اس میں آپ شامل ہو جائیں، اور کوئی بھی ایسی چیز جس سے نہ آپ کی دنیا کا کوئی لینا دینا ہے، نہ آخرت کے اجر و ثواب کی وہاں سے کوئی امید ہو سکتی ہے، ایسے اوقات سے بچا پائیں گے تو اپنے آپ کو بچا پائیں گے، ورنہ زندگی ایسے ہی ضائع ہو جاتی ہے. گھر سے کسی مقصد سے نکلتے ہیں، دیکھا بازو جھگڑا ہو رہا ہے، دیکھتے ٹھہر گئے، فیصلے کے لیے داخل ہو گئے، معاملے میں اپنے آپ کو داخل کر لیا، ضرورت نہیں تھی آپ کی داخل ہونے کی، آپ نے مقصد سے نکلے تھے، آپ کو اپنا کام کرنا چاہیے تھا. یا پھر آپ فارغ اوقات کچھ آپ کو ملے، آپ نے بیٹھ کر کے دنیا بھر کی خبریں جانچیں، ہاں دنیا کی خبر جانی ہے ضرور، اس کو اپنے معلومات میں کسی حد تک رکھیے ضرور، اس حد تک رکھیے کہ اس معلومات کا نہ ہونا آپ کو نقصان پہنچاتا ہو، اس حد تک معلومات ضرور رکھیے، لیکن وہ معلومات جس سے آپ کی زندگی کا کوئی تعلق نہ ہو، کھلاڑیوں سے متعلق معلومات،
سیاست کی خامخواہ تفصیلات، فلم سے متعلق معلومات، ایکٹرز ایکٹریسز کے تعلق سے معلومات، عام معلومات فلاں ملک کے تعلق سے، فلاں ملک کے تعلق سے، جس سے آپ کی زندگی سے کوئی لینا دینا ہی نہ ہو، یہ وہ بیکار کی چیزیں ہیں جس میں اپنی زندگی کا ہم ایک بڑا حصہ ضائع کر دیتے ہیں، بیکار کے کام اپنے آپ کو مصروف کر کے۔ معزز حاضرین، ہم ایسی چیز اس وقت میں لگا رہے ہیں، اس کی مثال بالکل ویسے ہی ہے جیسے ہم اپنا سونا دے کر کے کسی سے مٹی خرید لیں، سونا دے کر کے مٹی خرید لیں، بالکل وہی بات ہے کہ ہم اپنے وقت ضائع کیا اور اس سے ہماری نہ دنیا کا کوئی فائدہ ہوا نہ آخرت کا کوئی فائدہ ہوا۔ معزز حاضرین، قبل اس کے کہ وہ دن آئے، قبل اس کے کہ وہ دن آئے کہ نہ انسان کی روح اس کے حلق سے نکلنے لگے، تب وہ کہنے لگے تھوڑا سا وقت چاہیے، تھوڑا سا وقت چاہیے، میں فلاں کام کر لوں گا، میں صدقہ کر لوں گا، میں نماز پڑھ لوں گا، میں امر بالمعروف کر لوں گا۔ اس وقت وقت نہیں ملے گا۔ لن یؤخر اللہ نفسا اذا جاء اجلها، موت کا وقت آ جائے تو کسی کو وقت نہیں دیا جاتا، کسی کو مہلت نہیں دی جاتی۔ اس وقت کے آنے سے پہلے وقت کی غنیمت سمجھیں گے تو اس دن کی ندامت سے محفوظ رہیں گے۔ سلف صالحین میں سے ایک سے متعلق آتا ہے کہ وہ ہمیشہ اپنے ہونٹوں کو حرکت میں رکھتے، کچھ نہ کچھ زبان سے پڑھتے رہتے، کچھ نہ کچھ زبان سے کہتے رہتے۔ کسی نے کہا کہ اپنے ہونٹوں کو سکون تو دو، اپنے ہونٹوں کو سکون تو دو۔ انہوں نے کہا کہ وقت کو رکنے کو کہو تب میں اپنے آپ کو سکون دے سکتا ہوں۔ وقت ہے کہ جاتا ہی جا رہا ہے، وقت ہے کہ نکلتا ہی جا رہا ہے۔ اور آج ہم لوگوں کی بڑی شکایت ہے کہ ہفتے دنوں کی طرح گزرنے لگے ہیں، مہینے ہفتوں کی طرح گزرنے لگے ہیں۔ ایسے اوقات میں تو ہمیں وقت کی بڑی حفاظت کرنی چاہیے، قبل اس کے کہ موت کا وقت ہو، اس وقت ہم اللہ سے وقت مانگے، وقت کا کوئی حصہ باقی نہیں رہے گا۔ ایک اور، اللہ تعالیٰ کے فیصلے ہو جانے کے بعد وہاں اللہ کو ندا لگائے کہ دوبارہ مجھے بھیج دینا، رب ارجعون، رب ارجعون، ایک اور بار واپس بھیج دے، جا کے میں لعلی اعمل صالحا فیما ترکت، شاید کہ میں کوئی نیک کام کر لوں، بھلا کام کر لوں۔ اللہ تعالیٰ کہیں گے کلا انہا کلمت ہوا قائلہا، یہ بس کہنے کی باتیں ہیں، اگر اس کو وقت کا فائدہ اٹھانا ہوتا تو زندگی میں اٹھا لیتا، وقت کی غنیمت کو جاننا ہوتا زندگی میں وقت کی غنیمت کو جان لیتا۔ تو معزز حاضرین، قبل اس کے کہ وہ دو موقع آئیں جن موقعوں میں انسان اپنے وقت پر افسوس کرنے لگے، اس سے پہلے اپنے وقت کو غنیمت جان لیں۔ وقت آپ کی زندگی کا، آپ کے بدن کا حصہ ہے جو آپ کاٹ کاٹ کے ضائع کرتے جا رہے ہیں۔ وقت ہو جائے گا، زندگی ختم ہو جائے گی۔ دنیا کی نعمتیں آج ہیں، کل نہیں ہو سکتی ہیں۔ دنیا کی نعمتوں کو آپ بدل سکتے ہیں، واپس لا سکتے ہیں، لیکن وقت، گزرے ہوئے وقت کو کبھی آپ واپس نہیں لا سکتے۔ اپنی زندگی کی حفاظت کریں، ہر وہ چیز جو آپ کو اس وقت سے غافل کر دے ان تمام غفلتوں سے اپنے آپ کو بچائے رکھیں۔ اپنے وقت کی حفاظت کریں، اپنے بچوں کے وقت کی حفاظت کریں، اپنے گھر والیوں کے وقت کی حفاظت کریں۔ گھروں میں عورتوں کو بتائیں کہ وقت کا کیسے استعمال ہونا چاہیے، کیونکہ وقت ایک ایسی نعمت ہے کہ جس کا اللہ تعالیٰ کے نزدیک جواب دینا پڑے گا، اور جب تک جواب نہیں دیں گے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کہتے ہیں کہ اللہ کے سامنے کھڑے ہوئے قدم ہل نہیں سکتے، جگہ سے ہٹ نہیں سکتے، جب تک کہ وقت کے تعلق سے جواب نہ دے دیا جائے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اللہ کی اس عظیم نعمت کو ہمیں سمجھنے کی توفیق نصیب فرمائے، اس کا صحیح استعمال کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ ہر قسم کی غفلتوں سے، ہر قسم کی عشوائیت سے، اور ہر قسم کے غلط کاموں سے اللہ تعالی ہماری حفاظت فرمائے، اور جب تک ہمیں زندہ رکھے صحیح معنوں میں مسلمان بنا کر کے زندہ رکھے، عمل کرنے والا بنا کر کے زندہ رکھے، اور جب موت دے تو ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے، اور سوئے خاتمہ سے اللہ تعالی ہماری حفاظت فرمائے۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، ان الله وملائكته يصلون على النبي، يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما، اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وارض اللهم عن الخلفاء الاربعه ابي بكر وعمر وعثمان وعلي
وعن الصحابة أجمعين، وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.